अस्सलाम वालेकुम। सच टेलीविज़न के डिजिटल प्लेटफॉर्म से मैं हूं आरिफ काज़मी। मशरिक़ वस्ता ख़ासतौर पर शाम की सूरत हाल, लबनान की सूरत हाल, यमन और इसराइल के हवाले से अहम तरीन अपडेट्स लेकर एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं। नाज़रीन, सबसे बड़ी जो खबरें आ रही हैं वो एक बार फिर फ़लस्तीन के महाज से आ रही हैं, जहाँ पर इसराइल की जानिब से जो हमलों का सिलसिला है वो इसी तरीके से जारी है। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान मज़ीद 30 से ज़ायद जो आम शहरी हैं वो शहीद हो चुके हैं। ख़ास तौर पर इसराइल की जानिब से जनूबी गज़ा के इलाके में जो ह्यूमैनिटेरियन जोन कहलाने वाला एक इलाका है, जहाँ पर खेमा बस्तियाँ लगाई गई हैं, वहाँ पर एक बड़ी कार्रवाई की गई है, जिसके नतीजे में तकरीबन 11 से ज़ायद अफराद वहाँ पर शहीद हो चुके हैं और मुतादिद वहाँ पर ज़ख्मी हैं। इसके साथ ही इसराइल के ऊपर फ़लस्तीन के जो मुजाहिदीन हैं उनकी कार्रवाइयाँ भी इसी तरीके से जारी है। ख़ास तौर पर एक बड़ी कार्रवाई जिसके मैं अक्सर ज़िक्र करता हूँ कि अब जो है फ़लस्तीन के जो मुजाहिदीन हैं उनको एक तो नया खून मिल गया है। तकरीबन अभी इतलात आ रही हैं कि 30,000 से ज़ायद जो नौजवान है वो अब धड़ाधड़ जो है वो हमास में शामिल हो रहे हैं, अल-कसाम ब्रिगेड का हिस्सा बन रहे हैं, वो अल-कुद्स ब्रिगेड का हिस्सा बन रहे हैं। तो उसके बाद से वहाँ पर हमलों का सिलसिला जारी हो गया। 3 मुख्तलिफ़ तरीक़ों से हमले किए जा रहे हैं। एक तो ख़ास तौर पर जो एम्बुश किया जा रहा है, जो गोरिल्ला वार है वो अपने अरूज पर है। इसके साथ ही स्नाइपर्स जो हैं हमास के वो अब उनको निशाना बना रहे हैं इसराइल की फ़ोर्सेस को। इसके साथ ही तीसरे मरहले पर जो मिसाइल्स हैं वो दागे जा रहे हैं। जबकि चौथा मरहला ये है कि जो फ़िदाई हमले हैं उनमें भी शिद्दत आना शुरू हो गई है। आज भी एक कार्रवाई हुई है तल अबीब में, जहाँ पर एक फ़लस्तीनी मुजाहिद ने ट्रैक्टर के ज़रिए एक बड़े गैदरिंग को उसने निशाना बनाया, जिसके नतीजे में वहाँ पर बहुत सारे अफराद जो हैं वो हलाक और ज़ख्मी हो चुके हैं। एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। इसके साथ ही जो कैदियों के तबादले के हवाले से जो मुज़ाकरात ताअत्तुल का शिकार हो गए थे बेंजामिन नेतन्याहू के ज़िद्दी पन की वजह से, उसके जो दरमियान में जो मुख्तलिफ़ किस्म के उन्होंने ख़ास शराइत डालने के बाद उसको सबूताज़ करने की कोशिश की थी। लेकिन अब वो एक बार फिर ये मुज़ाकरात का अमल दोबारा से शुरू होने जा रहा है। ख़ास तौर पर अब के बार बेंजामिन नेतन्याहू की जो दफ्तर है वहाँ से ये इतला सामने आ रही है कि आज यानी जुमे को इसराइल का जो वफ़द है वो कारा रवाना हो रहा है, कतर रवाना हो रहा है, और वहाँ पर वो हमास के रहनुमाओं के साथ मुज़ाकरात करेगा। ये मुज़ाकरात काफ़ी टाइम दरमियान में ताअत्तुल का शिकार रहे हैं, सिर्फ बेंजामिन नेतन्याहू के ज़िद की वजह से कि वो इस तमाम तर जो मुज़ाकराती अमल है वो उसको सबूताज़ करना चाह रहा था और उसको रोकना चाह रहा था और किसी तरीके से जंग को प्रोलॉन्ग करना चाह रहा था, क्योंकि इस जंग से उसका इक़्तिदार बचा हुआ है। उस जंग के नतीजे में उसके करप्शन के केसेस के ऊपर जो उसके ख़िलाफ़ एक महाज खड़ा हुआ है, एक अदालती एक महाज खड़ा हुआ है, वो उससे बचा हुआ है और मुसलसल वो अदालतों से भाग रहा है, वो अदालतों में जा नहीं रहा। गुज़िश्ता रोज़ उसको अदालतों में जाना था, उस दौरान भी वो सर्जरी के नाम पे वो हॉस्पिटल में रहा और इसी तरीके से वो मुसलसल बच रहा है, अपनी इक़्तिदार को तूल देने की कोशिश कर रहा है। लिहाजा वो प्रिजनर्स डील को भी मुतासिर कर रहा है और कोशिश कर रहा है कि किसी तरीके से जो गज़ा में हमास के कैद में जो इजरायली हैं वो मर जाएं ताकि उनकी जान छुटे और वो उसकी जो जंग है उसी बहाने भी प्रोलॉन्ग हो और उसका इक़्तिदार बरकरार रहे। लेकिन यमन की जानिब से इसराइल के ऊपर हमलों का जो सिलसिला है वो मुसलसल हमलों का जो सिलसिला है वो जारी है। यमन की जानिब से आज एक बार फिर तल अबीब के ऊपर हमला किया गया, फ़लस्तीन 2 मिज़ाइलों के ज़रिए हमला किया गया, जिसमें इसराइल की जो मीडिया है, इसराइल की जो हुकूमत है, उसने जो ऑफिशियली जो एतराफ़ किया है उसके मुताबिक तकरीबन 21 से ज़ायद अफराद जो है उनके ज़ख्मी हो चुके हैं। जबकि जो विजुअल्स वहाँ से आ रही हैं, जो फुटेज वहाँ से आ रही है, जो उनकी जो हेलीकॉप्टर्स की जो रेस्क्यू ऑपरेशंस को जो देखा जा रहा है, ख़ासतौर पर वो जो सूरा हॉस्पिटल की तरफ धड़ाधड़ वो अपने ज़ख्मियों को वो लेके जाते रहे, हलाकतों को लेके जा रहे हैं। उसमें हलाकतों की तादाद अच्छी खासी लग रही है जो कि इसराइल को पहुंची है। इसके साथ ही जो उनकी जो कोलेट्रल डैमेजेस अच्छे खासे हो गए हैं और इंफ्रास्ट्रक्चर के डैमेजेस अच्छे खासे हो गए हैं। इसके साथ ही यमन के जो हौसी फोर्सेस है उनकी जानिब से मुस्तकबिल में भी इसराइल के ऊपर हमले जारी रखने का ऐलान किया गया। आज हौसी अंसारुल्लाह के जो सरबराह हैं बदरुद्दीन अल हौसी, उन्होंने ख़िताब किया और उन्होंने कहा कि हम इसराइल और अमेरिका और बरतानिया के साथ एक खुली जंग में हैं और इसराइल पर हमारे जो हमले हैं वो बला ताअत्तुल जारी रहेंगे। उसके साथ ही उन्होंने अपने अवाम से भी कहा है कि वो इस जंग के अंदर हमारी मदद करे, हमारी नुसरत करे और उनके इस जो
اپیل ہے اس کے اوپر لبیک کرتے ہوئے جو یمن کے مختلف قبیلے ہیں، خاص طور پر قبیلہ ارہب ہے، قبیلہ خلان ہے، قبیلہ بنی حشیش ہے، اور دوسرے قبائل نے انصار اللہ کے ساتھ اور اسرائیل اور امریکہ کے خلاف اتحاد بنا کر ان کے خلاف باقاعدہ جنگ لڑنے کا فیصلہ کیا ہے، اور انہوں نے اپنے پریپریشنز شروع کر دی ہیں، انہوں نے اپنے ہتھیاروں کو جمع کرنا شروع کر دیا، اپنے افراد کو، اپنے جنگجوؤں کو انہوں نے ٹرین کرنا شروع کر دیا، اور آنے والے دنوں میں جو ڈیولپمنٹس ہونے والی ہیں اس کے لیے اپنے آپ کو باقاعدہ تیار کر رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی آج جمعے کے بعد یمن بھر میں تقریباً لاکھوں افراد باہر نکلے، اور انہوں نے غزہ کی حمایت میں، غزہ کے جو مسلمان ہیں ان کی حمایت میں اسرائیل، امریکہ اور برطانیہ کے خلاف بہت بڑے مظاہرے کیے ہیں۔ خاص طور پر انہوں نے جہاریت پسند جو ممالک ہیں ان کے خلاف ایک بہت بڑا انہوں نے مظاہرہ کیا۔ اگر ہم شام کا رخ کریں تو شام میں بھی اسرائیل کی جو حملوں کا سلسلہ ہے وہ بھی جاری ہے۔ خاص طور پر آج جو ہے اسرائیل نے حلب کے علاقے کو نشانہ بنایا، خاص طور پر گزشتہ کافی دنوں سے وہ دمشق کے قریبی علاقوں کو نشانہ بنا رہا تھا، آج حلب کو نشانہ بنایا، اور جس میں ایک تحقیقاتی مرکز ہے اور بشار الاسد کے فورسز کے ایک اسلحے کے گودام کو نشانہ بنانے کی کوشش کی گئی ہے۔ اسرائیلی طیاروں نے 3 حملوں میں علاقے میں واقع جو دفاعی تنصیبات ہیں ان کو نشانہ بنایا۔ اس کے علاوہ سائنسی تحقیق کے مراکز اور میزائلوں کے گودام پر ان کے حملے کیے گئے ہیں۔ اس کے علاوہ اسرائیل کی جو فورسز ہیں انہوں نے کنیترا میں المنترا کا جو ڈیم ہے اس کا بھی کنٹرول سنبھال لیا ہے۔ یہ بہت بڑا ڈیم ہے اور اس کا اسٹریٹجیکلی بھی اہمیت کا حامل ہے، اور اس میں شام کے پانی کے جو وسائل ہیں اس کی ایک بہت بڑا مقدار جو ہے وہ اس المنترا جو ڈیم ہے اس سے نکلتا ہے، جو کہ جنوبی شام کا سب سے بڑا ڈیم بھی ہے۔ اس کے اوپر اب باقاعدہ اسرائیل نے قبضہ کر لیا ہے، اور اب اس کے پانی کے اوپر اسرائیل کا تصرف ہو گیا ہے۔ سویدا سے بھی اطلاعات آ رہی ہیں کہ وہاں پر بھی ایک بہت بڑا دھماکہ ہوا ہے، اور اس دھماکے کی آوازیں دور دور تک سنی گئی ہیں۔ اس کی تفصیلات آنا باقی ہیں کیونکہ یہ ڈیولپنگ سٹوری ہے، جو ہی اس کی تفصیلات سامنے آئیں گی انشاءاللہ وہ ہم آپ سے شیئر کریں گے۔ اس کے ساتھ اگر ہم رخ کریں مشرق وسطیٰ سے باہر تو رشیا اور یوکرین کی جو جنگ ہے وہ اپنے عروج پر ہے۔ رشیا اور یوکرین کی جنگ میں دونوں ممالک ایک دوسرے کے اوپر تابڑ توڑ حملے کر رہے ہیں۔ خاص طور پر اب یوکرین نے آج اعلان کیا ہے کہ اس نے تقریباً گزشتہ رات 60 ڈرون جو ہیں وہ تباہ کر دیے ہیں رشیا کے۔ خاص طور پر ان کے فضائیہ نے کہا کہ یوکرین کے جو فضائی دفاع ہے اس نے روس کے 93 میں سے 60 ڈرونز کو مار گرایا، جبکہ جو باقی جو ڈرونز ہیں وہ ان کے بارے میں وہ خاموش ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ کچھ جو ہیں وہ ابھی بھی فضا میں ہیں اور کچھ جو ہیں وہ جا کر امپیکٹ کر چکے ہیں، اور اس میں لامالا ان کو اچھا خاصا جانی نقصان ہوا ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی ایک ٹائمز نے کہ اپنے خبر میں یہ انکشاف کیا ہے کہ جب یہ جو رشیا کا جو گیس ہے جو کہ یورپ جا رہا تھا، یورپین یونین کی طرف جا رہا تھا، ان کے تمام ممالک تقریباً رشیا کے گیس کے اوپر انحصار کرتی ہیں۔ اب وہ چونکہ یوکرین کی جانب سے اس کو ہالٹ کیا گیا ہے، اس کو روک دیا گیا ہے، تو اس کے بعد سے وہاں پر اس کے اثرات مرتب ہونا شروع ہو گئے۔ خاص طور پر انہوں نے کہا کہ برطانیہ میں اس کے اثرات کچھ زیادہ ہی سامنے آنا شروع ہو گئے۔ ایک تو شدید سردی ہے، یورپ کے مختلف ممالک شدید سردی کے لپیٹ میں ہیں، اور اس دوران گیس کی کمی، گیس بند ہو جانے سے وہاں پر جو مسائل کھڑے ہو گئے ہیں، ان کی انڈسٹری بیٹھنا شروع ہو گئی ہے، ان کے گھروں میں ان کے چولہے جو ہیں وہ ٹھنڈا پڑنا شروع ہو گئے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی جو ان کے جب پروڈکشن لیول کم ہو گیا ہے تو ان کی اشیاء کی جو قیمتیں ہیں وہ بڑھنا شروع ہو گئی، جس کی وجہ سے ایک کھلبلی سی مچی ہوئی ہے پورے یورپ کے اندر، اور لوگ آوازیں اٹھانا شروع ہو گئے ہیں، چیخنا شروع ہو گئے ہیں، چلانا شروع ہو گئے اپنے ریاستوں کے اوپر، اپنے حکمرانوں کے اوپر۔ انہوں نے اپنا غصہ نکالنا شروع کر دیا ہے کہ تم لوگوں نے یہ کس قسم کی جنگ شروع کر دی ہے، خواہ مخواہ کی امریکی جنگ کے اوپر آپ لوگ گھس گئے ہو، اور اس کی نتائج ہم عوام جو ہیں وہ بھگت رہے ہیں۔ تو ایک ریولوشن ودن شروع ہو گیا ہے یورپ کے اندر، جو کہ آنے والے وقتوں میں بہت زیادہ پھیل سکتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی چائنا اور امریکہ کی جو کشیدگی ہے اس کے حوالے سے بھی بڑی اہم قسم کی ڈیولپمنٹ سامنے آ رہی ہیں۔ چائنا کے جو جس طریقے سے جو ٹٹ فار ٹٹ کی ایک سٹوری ان دونوں کے درمیان چل رہی ہے، خاص طور پر تائیوان کے لیے جو امریکہ کی جو ایک ہیلپ جاری غیر قانونی طور پر، جس کے بعد چائنا کی جانب سے بھی امریکہ کے خلاف جو مخاصمتی اپنی ایکٹیویٹیز ہیں ان کی مقدار کو بڑھایا گیا ہے۔ خاص طور پر گزشتہ
دنوں ہم نے رپورٹ کیا تھا کہ تقریباً 7 سے زائد جو امریکی کمپنیاں ہیں ان کے اوپر پابندی لگائی گئی تھی، جن کے اثاثے جو ہیں چائنا کے اندر وہ تمام ضبط کر دیے گئے تھے، اور صدر شی جن پنگ نے یہ کہا تھا کہ جو تائیوان جو ہے وہ ہمارا اٹوٹ انگ ہے، اور تائیوان کو چائنا کا حصہ چائنا میں ضم کرنے سے دنیا کی کوئی طاقت چین کو نہیں روک سکتی ہے۔ اس کے بعد آج یہ اطلاع آئی ہے کہ چین کی جانب سے 28 امریکی کمپنیوں پر ایک بار پھر پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ 28 کمپنیاں ہیں جو کہ براہ راست تائیوان کے ساتھ مختلف قسم کے، خاص طور پر آرمز ڈیل کے حوالے سے یہ جانی پہچانی جاتی تھی۔ اب چائنا نے ان تمام 28 کمپنیوں کے اوپر پابندی عائد کر دی، اور اس کے تمام تر اثاثے جو کہ چائنا میں موجود تھے ان کو انہوں نے سیک کر لیا۔ اس کے ساتھ ہی اپنے جو شہری ہیں، اپنے جو کاروباری حضرات ہیں، ان کو انہوں نے ہدایت کی ہے کہ ان کمپنیوں کے ساتھ اگر ان کے کوئی ڈیل چل رہے ہیں تو اس کو فوری طور پر ختم کر لیں، اور ان کے ساتھ کسی قسم کا کوئی ڈیل نہیں کرنا چاہیے۔ تو یہ ایک جو ٹٹ فار ٹٹ سٹوری ہے امریکہ اور چائنا کے درمیان، یہ بھی مزید بڑھتی جا رہی ہے۔ اس کے آنے والے دنوں میں جو بھی نئی ڈیولپمنٹس اس حوالے سے سامنے آتے رہیں گے، انشاءاللہ وہ ہم آپ سے شیئر کرتے رہیں گے۔ یہاں بس اتنا ہی، اللہ حافظ۔